یا اللہ، اگر میری روزی آسمان میں ہے تو نازل فرما، اگر زمین کے اندر ہے تو ظاہر فرما، اگر دور ہے تو قریب کر دے، اگر قریب ہے تو مجھے عطا فرما، اگر مجھے دے چکا ہے تو اس میں برکت اور عنایت فرما۔ جو یہ دعا پڑھ اور سن رہے ہیں، سب کے حق میں اپنی رحمت سے رزق میں برکتیں عطا فرما۔ آمین۔